मैं वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले अपने दोनों भाइयों का शुक्रिया अदा करती हूँ, तनवीर भाई और मेरे पंजाबी मुंडा भाई। कार भाई रियल में बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, बहुत बहुत शुक्रिया। जितना भी शुक्रिया अदा करूँ बहुत कम है। सही कहते हैं कि अगर किसी के सर पर अगर भाइयों का साया होना, भाइयों का हाथ हो, तो वो औरतें जो दुनिया की सबसे खुशकिस्मत औरतें होती हैं। मैं अपने आप को इतनी खुशकिस्मत समझ रही हूँ कि आप मैं बता नहीं सकती हूँ, क्योंकि मेरा कोई भाई बड़ा नहीं है और मैं बिल्कुल अकेली हूँ। इसी वजह से मुझे लगता है कि भाइयों का साया होना बहुत ज़रूरी है, भाइयों का साथ होना बहुत ज़रूरी है। खुदा ने मुझे चलिए यूट्यूब के ज़रिए ही इस महाज में अपने दो भाइयों का साथ दिया। खुदा ने इतने प्यारे दो भाई मुझे दिए हैं जो बिल्कुल ऐसे कहते हैं दो हाथ, आपका एक लेफ्ट हैंड है, एक राइट हैंड है। वो हम मेरे लिए खड़े हुए हैं, बल्कि रुबीना सिस्टर के लिए भी वो बिल्कुल तन के खड़े हुए हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, बल्कि मैं हाथ जोड़ के आप लोग का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप सच का साथ दे रहे हैं। मैं कोई कमज़ोर औरत नहीं हूँ। आई एम वेल एजुकेटेड लेडी, आई एम लिविंग हेयर इन कैनेडा एंड आई नो व्हाट आई एम डूइंग। आई एम वर्किंग वूमेन। मगर भाई आप लोग पाकिस्तान में रह के जो कर सकते मैं यहाँ बैठ के नहीं कर सकती हूँ। मैंने इन गरीबों के पे तरस खा के और रहम खाकर, इनकी असलियत को ना जानते हुए मैंने इनकी मदद की। मदद करने का ये मतलब होता है कि आपको गालियाँ पड़े। जिस तरह से अभी आपको मैं बताती हूँ कि ये जो है इस ब्रांड का जो भाई है अकरम साहब जो है, उनको किसी ने वादा किया था कि किसी सिस्टर ने वादा किया था कि अपने घर बना ले, मैं आपको पैसे दूंगी। वो सिस्टर उनको पैसे देती रही हैं, तभी तो उन्होंने घर बनाना शुरू किया। पूरा घर बन गया था, थोड़ा सा बाकी रह गया था। ज़र हर एक की इंसान की एक लिमिट होती है, हर इंसान की एक लिमिट होती है किसी को कुछ देने की। कुछ ऐसी मजबूरियां आ गई उन सिस्टर की कि वो उनको पैसे नहीं दे पाई। उन्होंने सिर्फ कहा कि कुछ दिनों के लिए रुक जाइए, मैं अभी नहीं दे पा रही हूँ, मुझे अभी थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है। इतना कहना था उस सिस्टर का कि वो अकरम साहब और उनकी बेगम साहबा ने झोली उठा उठा कर उनको बददुआएं दी, उनके बच्चों को बददुआएं दी कि जिस तरह से मेरे बच्चे बाहर पड़े हुए हैं, तुम्हारे बच्चे पड़े रहे। और जितनी बददुआएं हो सकती थी उन्होंने झोली उठा उठा के उस सिस्टर को दी। आप खुद सोचे किस किस्म के लोग हैं ये, कितने घटिया लोग हैं। जब तक इनको देते रहो ये लोग आपके साथ अच्छे होंगे। जैसे ही आप इनके सामने जैसे कुत्तों को हड्डी डाल दो ना, ये खाना डालते रहो, कुत्ता आपके तलवे चाटता रहेगा। जैसे ही आप एक दिन उसको रोटी नहीं देंगे तो आपके वो भौंकना शुरू कर देगा। तो यही काम ये लोग करते हैं। उस बंदे इस घटिया किस्म का जो इंसान है, उसके ब्रांड के भाई ने उस सिस्टर को इतनी बददुआएं दी, इतनी गालियां दी, इतना बुरा भला कहा। उसकी तमाम नेकियां वो सब भूल गए जो उन्होंने उनको घर बना के दिया था, जो उनको पैसे भेजे, वो तमाम नेकियां भूल गए। यही काम इस घटिया ब्रांड ने किया, जिसको आप लिच्चड़ बंदा कहते हैं ना, मिर्यासी है, इसी ने किया। इस घटिया बंदे की औकात आपको तो पता अच्छे से, कि तनवीर भाई को तो अच्छी तरीके से पता है कि ये बगारत की औकात क्या थी। दो कौड़ी की इस बंदे की औकात नहीं थी। मांग मांग के लोगों से खाते थे ये लोग, मांग मांग के लोगों का पहनते थे, उतरन पहनते थे लोगों के। हमारे घर में यानी कि लाहौर में जहाँ पे हम लोग रहते हैं, मेरी भाईजान, मेरा कहते मेरी अम्मी अबू और मेरे दूसरे कज़न वगैरह सब रहते हैं, उस घर में ये ब्रांड जो है और इसकी बीवी झाड़ू पोछा किया करते थे। ये हमारे घर में चौकीदार था। आपके हमने गलती ये की थी कि चोर को हमने चौकीदार रख लिया। इसकी चोर दी जो बीवी है, ये जो आप जिसको आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि ये किस किस्म की औरत है। ये 2 नंबर की औरत, आपने बिल्कुल सही कहा, ये 2 नंबर की ही औरत है। इसने हमारे घर में चोरी की, सब कुछ किया, हमने फिर भी माफ़ कर दिया। उसके बाद भी इन्होंने मुझसे रब्ता किया, मुझे कॉल किया, मैंने इनकी मदद की। रोटी को भूखे तरस रहे थे ये लोग। उसके बाद जब तक मैं इनको देती रही, ये बड़े खुश रहे, दुआएं देते रहे, सब कुछ करते रहे। जैसे ही मैंने इनके सामने रोटी डालनी, हड्डी डालनी बंद कर दी, इन्होंने मुझ पर भौंकना शुरू कर दिया। व्हाट डू यू थिंक गाइस? ये बहुत शरीफ लोग हैं, बहुत अच्छे लोग हैं। मैं तो उनकी जो सपोर्टर्स हैं उनसे बात करना चाहूँगी कि आप लोगों को उनकी बुराइयां नज़र नहीं आती हैं। हम इतने जो रेशन दे रहे हैं, चलिए मेरी बात छोड़िए, ठीक है, मैं रेशन दे रही हूँ किसी वजह से, वो तुम भी अच्छी तरह जानती हो कि मैं रेशन किसी वजह से दे रही हूँ। इसने जो किया है वो कोई गलत अच्छा काम तो नहीं था ना, गलत काम किया ना,
کہ کسی کی آپ اچھائی کا بدلہ اس طرح سے دو؟ اگر آپ کسی کے ساتھ بھلائی کرو اور وہ آپ کے ساتھ برائی کرے اور آپ کو گالیاں دے بنا وجہ کے، آپ اس کو کیا دعائیں دو گے؟ پھر بھی میں نے ان کو کچھ نہیں کہا، 1-2 سال میں نے چھوڑ دیا۔ جب اس بغیرت انسان نے، اس بغیرت کمینے انسان نے یعنی کہ برانڈ نے میرے بارے میں گندی ویڈیو بنائی، میرے بارے میں اتنی گندی ویڈیو بنائی، ایسی گندی گندی باتیں کی، اور جبکہ میری کوئی بیٹی نہیں ہے، مگر کہتے ہیں نا بہنوں کی بیٹیاں، بھائیوں کی بیٹیاں بھی بیٹیاں ہوتی ہیں۔ اس نے میرے گھر میں میری بہن کی بیٹی کو دیکھا، اس بغیرت انسان کو لگا کہ یہ میری بیٹی ہے، اس نے اس کے بارے میں اتنی گندی گندی باتیں کی، اتنی گندی گندی باتیں کی کہ میں دہراتے بھی مجھے شرمندگی ہو رہی ہے۔ میں انشاءاللہ کہتے ہیں اپنی نیکسٹ جو ویڈیو اس میں تمام میں کچھ جمع کر رہی ہوں، کیونکہ میں کبھی بھی جو ہے نا کسی کو کچھ دیتی ہوں نا، یعنی کہ اللہ میں بھی کہتے ہیں اور ہمارے کو حدیث میں بھی، قرآن میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ اگر کسی سے بھلائی کرو نا یا کسی کو دو تو آپ کے رائٹ ہینڈ سے دو تو آپ کے لیفٹ ہینڈ کو پتہ نہ چلے۔ ہم نے کبھی کسی کی تعریف سننے کے لیے، کسی کو دکھاوے کے لیے یا ولاگ بنانے کے لیے ہم لوگوں کی مدد نہیں کرتے ہیں کہ ہاں بھئی کسی کو ایک روٹی کا ٹکڑا بھی دے رہے تو فوراً ولاگ بنانا شروع کر دیا، دیکھو ہم اس غریب بھکاری کو ایک ٹکڑا دے رہے ہیں۔ میں نے ان بھکاریوں کو اتنا دیا، ان کی اوقات سے زیادہ دیا، مگر میں نے کوئی ویڈیو نہیں بنائی۔ میں اس ٹائم چینل بھی نہیں کھولا تھا، میں نے نہ میرے پاس چینل تھا، نہ ہی میں نے ریشن کرتی تھی، نہ کچھ کرتی تھی۔ میں نے بس یوٹیوب کا کہتے ایک بنا لیا تھا، بس لوگوں کی ویڈیوز وغیرہ دیکھتی تھی، ان کی بھی دیکھتی تھی، تو مجھے لگا کہ بیچارے ریل میں بہت ترسے ہوئے غریب لوگ ہیں اور بیچارے گھر گھر میں کام کر کر کے آتے ہیں۔ بعد مجھے پتہ چلا کہ ہمارے گھر میں بھی کام کرتے رہے ہیں، تو میں نے کہا چلو بھئی ہمارے گھر کا نمک کھایا، مگر یہ وہ نمک حرام لوگ ہیں جو جس گھر میں کھاتے ہیں نا، جس تھالی میں کھاتے ہیں اسی میں چھید کرتے ہیں۔ یہ وہ بے نسلے لوگ ہیں۔ کتا بھی ہوتا ہے نا، اگر کسی گھر میں ایک روٹی کا ٹکڑا کھا لیتا ہے نا تو ان کا وفادار ہو جاتا ہے، مگر یہ وہ سور ہیں، یہ وہ حرام جانور ہیں جو آپ کو بتا بھی نہیں سکتی میں کیا ہیں یہ لوگ۔ ان بغیرتوں نے وہی کیا کہ غریبوں کے ناموں پہ پیسے لیے، سب کچھ کیا۔ وہ تمام چیزیں جو ہے میں نے ان کو پیسے بھیجے، جن غریبوں کو دکھایا میں نے ان کے لیے پیسے بھیجے، کسی گھر میں نلکا لگوانے کے لیے، کبھی کسی گھر میں راشن ڈلوانے کے لیے۔ رمضان کے مقدس مہینے میں ان لوگوں نے ویڈیو بنائی تھی غریبوں کی، ان کی دیکھ کے مجھے اتنا ترس آیا کہ ہم لوگ یہاں پہ روزہ کھولتے ہیں تو ہزاروں چیزیں ہمارے سامنے ہوتی ہیں، اتنے دنیا جہان کی نعمتیں ہوتی ہیں، فروٹس ہوتے ہیں، گول گپے رکھے ہوئے، پکوڑے، سموسے، بریانی، قورمہ، پتہ نہیں کیا کچھ رکھا ہوا، اور یہ غریب لوگ پانی میں سوکھی روٹی کو ڈبو کے روزہ کھول رہے ہوتے ہیں۔ یہ انہوں نے ہمیں دکھایا، تو آپ خود سوچیں کہ آپ کے حلق سے نوالا اترے گا؟ نہیں اترے گا۔ میں نے ان پہ ترس کھا کے اس بغیرت انسان کو پیسے بھیجے کہ ان غریبوں کے گھر میں راشن ڈلوا دو، مگر اس بغیرت انسان نے کیا کیا؟ 2-4 بوریوں لے جا کر اپنے ہی رشتہ داروں کے گھروں میں دینے شروع کر دیے۔ اپنے گھر میں اس نے دیگیں پکوائی، اور دیگیں پکوا کے میں نے یہ کہا تھا کہ غریبوں کو بانٹ دینا تاکہ کسی غریبوں کو ایک وقت کا روزہ کھولنے کے لیے اچھی کھانا مل جائے۔ اس بغیرت کتے انسان نے کیا کیا کہ اپنا پورے خاندان کے جو کتے بلی سب کو جمع کر کے ان کو کھلانا شروع کر دیا۔ میں نے کبھی بھی کوئی پروف ایسا نہیں رکھا کہ جو میں نے ان کو پیسے بھیجے، جو میں نے ان کو ڈونیشن بھیجا یا جو بھیجا۔ اس نے اپنی وہ تمام ویڈیو جو ڈونیشن والی تھی، جو میں نے یہاں سے چیزیں بھیجی تھی، وہ تمام کی تمام اس بغیرت انسان نے ہائیڈ کر دی ہیں۔ پوچھے اس بغیرت کو کیوں ہائیڈ کی ہیں؟ کیوں چھپا دی وہ ساری کی ساری؟ ابھی 3-4 دن پہلے وہ ویڈیو وہاں موجود تھی، ابھی وہ تمام ویڈیو اس نے ہائیڈ کر دی ہیں۔ کیوں ہائیڈ کی؟ پہلے اس سے پوچھے، سوال پوچھے۔ اور میں نے اپنی پچھلے ویڈیو میں جو اس سے کہا تھا کہ اگر تو سچا ہے، چلو ٹھیک ہے، تم کہتے ہو کہ میں نے تم کو کچھ نہیں بھیجا، کبھی میں نے تم کو کوئی کپڑے وغیرہ کچھ بھی نہیں بھیجے، تمہیں پیسے نہیں دیے، تو اپنے بچوں کے اوپر، وہ تیرے بچے تو نہیں ہمیں پتہ ہے، پھر بھی کسی کے تو بچے ہیں نا، رائٹ؟ وہ چھوٹے 2 معصوم بچے جو ہیں تمہارے، ان پہ ہاتھ رکھو، ان کے سر پہ ہاتھ رکھو اور قسم کھاؤ اپنی ویڈیو میں کہ میں نے تمہیں کبھی کوئی پیسے نہیں دیے، کبھی تمہیں کوئی میں نے ڈونیشن نہیں بھیجا، کبھی میں نے تمہیں کوئی گفٹنگ نہیں بھیجی، تمہارے پورے خاندان، تمہاری بیوی، بچے، تمہارے ماں باپ، تمہارے بہن بھائیوں کے لیے میں نے کچھ نہیں بھیجا۔ اگر تم اپنے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھا لو گے تو میں سب کے سامنے کیا قبول کر لوں گی کہ بھئی میں نے نہیں بھیجا۔ اگر تو سچا ہے، اگر تو مسلمان ہے، کیونکہ تم لوگ قسم کھا کے ہی
सच बोलते हो ना कि भाई मैंने कुरान पे हाथ रख के कसम खा ली है, मैं सच बोल रहा हूँ। मैंने कुरान पे कसम खा ली है, मेरी बेटी भाग गई है। मैंने कुरान पे कसम खा ली है भाई मैंने ऐसा काम नहीं किया। मैं कुरान पे हाथ रख के कसम खाता हूँ, अपनी बीवी पे अपने सर पे हाथ रख के कसम खाता हूँ कि मैंने कभी किसी के बारे में कोई गलत बयानी नहीं की। तो तू अपने दोनों बच्चे के हाथ पे सर पे हाथ रख, कसम खा वीडियो में, और कह दे कि हाँ भाई तूने कभी भी मुझसे कोई पैसा नहीं लिया, मैं मान लूँगी। तू कसम खा ले कि मैंने कभी तुम्हें कोई डोनेशन नहीं भेजा, कोई बड़े बड़े जो 8-10 पार्सल थे, बैग जो भेजे थे वो मैंने नहीं भेजे, तो मैं मान लूँगी, चल ठीक है। क्योंकि मैंने इनको जो डोनेशन की जो मैंने इनको पैसे भेजे थे, आज से तकरीबन 3 साल पहले की बात है, 3 साल तो हो ही गए, शायद 3 साढ़े 3 साल हो गए, जो मैंने इनको 25-30 लाख भेजे थे 2-3 दफ़ा केस में। मैंने कभी भी ये सोच के नहीं भेजा था कि मैंने मुझे प्रूफ रखना होगा, या फिर मैंने उनको कहते हैं जो गरीबों को देने के लिए पैसे किए उसको मुझे नुमाइश करनी होगी कि देखो भाई मैंने इन गरीबों की मदद की है, देखो भाई मैंने इतने पैसे भेजे, देखो भाई मैंने इनको गरीबों को इतना डोनेट किया है। मैंने कभी भी इस नीयत से लोग को पैसे नहीं दिए थे। और प्रूफ मुझे अभी एक्चुअली क्या, मेरे जो 2-3 मैंने अपने मोबाइल चेंज किए हैं, उन मोबाइल्स के ज़रिए ही मैंने वेस्टर्न यूनियन से उनको पैसे सेंड किए थे। अब ज़ाहिर है मोबाइल आपने इतने चेंज किए, मेरे पास जो भी ये iPhone 16 है प्रो, इस पे वो नहीं है अभी। अब मैं अपने पुराने डाटा में जाकर, 4 साल पुरानी बात हो गई है, ढूंढने में मुझे टाइम लग रहा है, मगर मैं इंशाल्लाह मैं वादा करती हूँ कि वो तमाम प्रूफ मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। मगर अब ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इन्होंने कहते हैं जो गाली गलौज की है, जो इन्होंने अपनी वीडियो में माँ बहन की गालियाँ दी, मेरी बच्ची को गाली दी, मुझे गंदा कहा, मुझे पता नहीं किन किन लफ्ज़ों से पुकारा, क्योंकि मैंने इनकी मदद की थी। रुबीना सिस्टर की बेटी के बारे में कितनी गंदी गंदी बातें की, अभी बल्कि सर पे हाथ रख के कसम खा के कह रहा था कि रुबीना की जो बेटी है वो उनकी बेटी नहीं है। आप खुद सोचिए कितना गलीज़ इंसान है ये। तो बच्चे तेरी तो हो गया है, बुरा वक्त आ गया है, तेरा इतना बुरा वक्त आ गया है ना कि तू सोच भी नहीं सकता। तुझे औरतों की बातें समझ नहीं आ रही थी, रुबीना सिस्टर ने तुम्हारे बारे में सच सच बताया, तुमने कहा ये झूठ बोल रही है, औरतों की बातों पे कौन यकीन करेगा। फौजा सिस्टर ने तुम लोगों की असलियत सामने ला के दिखाई, तुमने कहा कि ये तो ऐसी औरत है, इसकी बातों पे कोई यकीन करेगा। सोनू सिस्टर ने तुम लोगों की सच्चाई हमें बताई, वो भी तुमने कहा कि भाई इन पे कौन यकीन करेगा। उन्होंने लाकर तुम्हारी जो तुमने जो तवाइफ लेकर आए थे, जो दूसरी शादी कर कर, उसके बारे में तमाम डिटेल सोनू सिस्टर ने ला के हमें बताई थी, और रुबीना सिस्टर ने, वो तुमने कहा कि नहीं भाई ये तो मेरी बीवी है, क्योंकि अगर तवाइफ है तो क्या हुआ, मैंने तो शादी की है, राइट। मैंने तुम लोगों को सच कहने को कहा, मैंने तुम लोगों को कहा कि भाई ऐसे इस सब के काम नहीं करो, बुराइयों से बचाने की कोशिश की। तुमने बैठ के मुझे, मेरी बेटी को, मेरे घर वालों को, मेरे भांजी भतीजों को, सबको गालियाँ दी। इस कुत्ते इंसान ने मेरी भाभियों के, यानी कि मेरी कज़नों के, मेरी भाभियाँ जो थी वो उनकी, यहाँ तक कि मेरी अम्मी की भी तस्वीरें लगा के इतनी गंदी वीडियोस बनाई थी, आप सोच भी नहीं सकते हो। अगर आपकी बहनों की और माँ की तस्वीरों को लेकर यह बग़ैरत इंसान इस किस्म की वीडियो चलाए और उसमें गंदे गंदे मुहावरे बोले, गंदे गंदी डायलॉग्स बोले, क्योंकि इन लोगों को पता है ना कि उस किस्म की वीडियो कैसे बनाई जाती है। इन लोगों को पता है कि उस वीडियो में कैसे कैसे डायलॉग बोले जाते हैं, क्योंकि इसका धंधा यही है ना। इसने अपने व्लॉग में खुद बताया था कि मेरा सेकंड बिजनेस है जो मैं औरतों का करता हूँ। इसका चकला चलता है ना, वो जो कहते हैं हीरा मंडी, सॉरी टू से, इसका हीरा मंडी है। हीरा मंडी में आपको पता है क्या होता है ना, इस किस्म के दलाल होते हैं और उसमें औरतों का ये धंधा करता है। उसमें सबसे बड़ी सरदार जो है इसकी वाइफ है। आपने बिल्कुल सही कहा कि इसकी वाइफ किस किस्म की औरत है और किस किस्म की हरकतें करती है। बड़ी शरीफजादी बनती है ना। अब इस शरीफजादी के तमाम पोल खोल के सामने रखे जाएंगे। मैं अपने दोनों भाइयों का दोबारा से शुक्रिया अदा करती हूँ। अल्लाह आप लोगों को खुश और आबाद रखे, अल्लाह आपकी तमाम खुशियाँ पूरी करे, आपके घर वालों को खुशियाँ दे, जो आप सच्चाई का साथ दे रहे हो, हक और सच का साथ दे रहे हो। हम औरतों का साथ दे रहे हो, क्योंकि अगर औरतों के साथ अगर उनके भाई अगर सच्चाई में हमारा साथ दे, हम कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं। रुबीना सिस्टर ने कोई गलत काम नहीं किया था इन लोगों को अपने घर में 1 महीना रख कर खिलाया पिलाया। फौजा सिस्टर ने कोई गलत काम नहीं किया था एक गरीब इंसान जो है अपने मासूम बच्चे को लेकर हॉस्पिटल जाने के लिए उनके घर में रुका। फौजा सिस्टर ने उनकी पूरी फैमिली की मदद की, खिलाया पिलाया, अपने घर पे रखा। उसके बच्चा जो बीमार था उसकी तमादारी की। क्या उसने गलत काम किया?
اس کے بدلے میں ہم کیا ملا؟ گالیاں، بد دعائیں۔ فوزیہ سسٹر کو بد دعائیں ملی، روبینہ سسٹر کی بیٹی کو گالیاں دی گئی کہ اس کو حرام کا کہا گیا۔ میں نے جو اتنی ڈونیشن دیا، اتنا کچھ کیا، ان کی مدد کی، اس کے بدلے میں مجھے اس نے کیا کچھ نہیں کہا۔ میری بھتیجی کو، میری بھانجیوں کو گالیاں دی، پتہ نہیں کیا کیا دھندا کرتی ہیں، یہ کرتی ہیں، وہ کرتی ہیں۔ یہ ان کی سوچ اتنی گندی ہے، اتنی بغیرت، اتنی غلیظ سوچ ہے۔ مجھے ریل میں گالیاں اتنی نہیں آتی ہیں، مجھے اتنی برا بھلا کہنا نہیں آتا ہے، بٹ ان لوگوں کو نا شرافت کی زبان نہیں سمجھ آتی ہے۔ اسی لیے مجھے کبھی کبھی کسی سے پوچھ پاچھ کر میں ان کو یہ ورڈز بول دیتی ہوں کہ کمینہ ہے، کنجر ہے، بیہودہ ہے اور ملیاسی ہے، اس قسم کے الفاظ بول دیتی ہوں، کیونکہ یہ لوگوں کو شرافت کی زبان نہیں سمجھ آتی ہے۔ میں سلوٹ کرتی ہوں اپنے دونوں بھائیوں کو، اللہ میں آپ لوگ خوش رکھے، اور اس جو صدقہ ٹاؤن ہے، یہ منگتا ٹاؤن، ان کو تن کے رکھیے۔ یہ جب تک یہ لوگ آپ کا اسٹرائک واپس نہیں لے لیتے، کیونکہ اس کنجر نے میرے ساتھ بھی یہی کیا تھا۔ میرا ایک پہلا چینل تھا جس میں میرے آلموسٹ 12K تک میرے سبسکرائبر تھے۔ میں سمپل ویڈیو بناتی تھی، جو میں نے فیملی ولاگنگ کی، یعنی کہ اپنے ڈیلی روٹین کی چیزیں دکھاتی تھی، یا شاپنگ کرنے چلے گئے، کہیں پہ گروسری کرنے چلے گئے، کہیں کوئی ایونٹ ہے، میری آفس کی تھوڑی سی روٹین ہے، میری آفس کے فنکشنز ہے، اس سب کی میں ویڈیو بنایا کرتی تھی۔ اس گھٹیا بغیرت انسان، کتے انسان نے اس کو پتہ نہیں کس طرح سے ہیک کر لیا، وہ چینل میرا چلا گیا۔ دوبارہ میں نے بنایا، اس کمینے کتے انسان نے، بغیرت نے اتنی بغیرتیاں کی، میں نے غلطی یہ کہ اس کے تھمبنیل لگا دیے تھے، اس کتے انسان نے ایک دن میں 3 اسٹرائک دے کے میرے وہ چینل کو بند کروا دیا۔ پھر میں نے تیسرا چینل بنایا تھا، ابھی کچھ دن پہلے بنایا تھا، وہ بھی کسی نے ہیک کر لیا۔ آپ خود سوچیں، کس کو پڑی ہے کہ میرے چھوٹے سے چینل کو ہیک کرتا پھرے؟ اس بغیرت کو دیکھیں، اس کے 2.5 لاکھ 3 لاکھ سبسکرائبر ہیں، مگر اس کے ویوز کتنے آتے ہیں؟ 10,000 15,000 میکسیمم۔ میرے تو صرف 500 سبسکرائبر ہیں، پر الحمدللہ میرے جو ویوز ہیں 3 تک پہنچ جاتے ہیں، 1 سے اوپر ہی جاتے ہیں نا۔ ہمیں سبسکرائبروں کی ضرورت نہیں ہے، سبسکرائبر جو ہوتے ہیں وہ سچائی سننا چاہتے ہیں، سچ سننا چاہتے ہیں، اور ان بغیرتوں کا ہم نقاب اتار کے ان کی غلاظت والی شکل جو ہے وہ ان کو دکھا رہے ہوتے ہیں۔ میں بس آپ لوگوں سے یہی مدد مانگتی ہوں، یہی ہیلپ چاہتی ہوں کہ میرے دونوں بھائی میرے ساتھ رہیں، حق اور سچ کا ساتھ دیں، اور اس بغیرت کو اس کی اوقات یاد کرا دیں۔ جو آپ کو مجھ سے ہیلپ چاہیے، میری مدد چاہیے، میں کرنے کو تیار ہوں۔ وہ تمام ویڈیوز، وہ تمام تصاویر روبینہ سسٹر کے پاس بھی سیف ہے، میرے پاس بھی سیف ہے۔ وہ تمام تصاویر، وہ تمام ویڈیو، وہ تمام جو اس کی وائس والی جو میسیجز ہیں، وہ تمام کی تمام میں روبینہ سسٹر سے کہوں گی کہ وہ آپ دونوں کو سینڈ کر دیں۔ آپ ان کو وہ خود سے دیکھیے گا، وہ تصویروں کو بھی دیکھیے گا، اس کی وائس بھی سنیے گا، اور تمام ویڈیو دیکھیے گا، اور خود بتائیے گا کہ یہ کتنا بغیرت اور کمینہ انسان ہے۔ یہ اصل باپ کا ہے؟ نہیں ہے۔ جو اپنے باپ کو کہتا ہوگا کہ تم اگر ویڈیو میں آؤ گے تب تمہیں روٹی ملے گی، ورنہ تو میرے گھر سے نکل، اس قسم کے حرام کی اولاد ہوتے ہیں جو اپنے پالنے والے باپ کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں۔ اگر حرام کا نہیں ہوتا نا، حلال کا ہوتا، کبھی باپ کے ساتھ یہ سلوک نہیں کرتا۔ ماں اس کے ولاگ میں آتی ہے، دانت نکالتی ہے، اس کی بیوی کے پاؤں دبا رہی ہوتی ہے، جھاڑو لگا رہی ہوتی ہے۔ کل کے ولاگ میں دیکھا اس کی چمک چھلو ادھر سے ادھر گھوم رہی تھی، اماں بیچاری جھاڑو لے کے جھاڑو مار رہی تھی۔ اماں کو اسی نے رکھا نوکرانی کی سمجھ کر، کیونکہ وہ تو میڈم ہے نا، میڈم نور جہاں۔ تو آپ لوگ خود بتائیے اس قسم کے گھٹیا لوگوں کو کیا کرنا چاہیے، جس نے اپنا پورا صدقہ ٹاؤن کو بھیک مانگنے میں لگا دیا۔ اچھے خاصے ہٹے کٹے مرد سب ہیں، عورتیں ہٹی کٹی جو سال میں 2 بچے پیدا کرتی ہیں۔ یہ جو کمینے بے غیرت قسم کے جو لوگ ہیں، ان کے خاندان میں کتنے مرد ہیں؟ کوئی ایک مرد آپ بتا دے مجھے جو کام پہ جاتا ہو، جاب کرتا ہو، کوئی بھی حرام کی کمائی کے علاوہ حلال کی کمائی کھاتا ہو؟ کوئی بھی نہیں۔ ایک بندہ بھی ان کے خاندان کا نہیں ہے جو حق حلال کی محنت مزدوری کر کے کمائی کرتا ہو اور اپنے بچوں کو کھلاتا ہو۔ سب کے ہاتھ میں کیمرہ، اور کتے کی طرح اپنی بیوی بچوں کو دکھاتے پھرتے ہیں۔ یہ بابا فجلو جو ہے، شبو رانی کا ابا،
ہر سال ایک بچہ پیدا کرتا ہے اور اس کو پیدا کر کے اس کو شادی کرنے میں لگا رہتا ہے. ابھی اپنی بیٹی حاجلو بیبہ کی شادی کرنے میں لگے ہوئے ہیں بھائی. لوگوں نے بھائی ان سے کہا کہ ہم تمہاری بچی کا سارا جہیز بنا دیں گے, تم اس کی شادی کر دو. وہ 13-14 سال کی بچی کی شادی کرنے میں لگے ہوئے ہیں. کسی نے کہا کہ بھائی تمہاری اپنے جو بھیک مانگ مانگ کر جو پیسے جمع کیے ہوئے ہیں, تم نے جو ابھی اتنی تمہاری انکم آ رہی ہے, کیا تم اپنی بچی کی شادی کرنے کے لائق نہیں ہو؟ تو اتنے بچے پیدا کیوں کر رہے ہو؟ جب تم بنا صدقہ لیے, بنا خیرات زکوٰۃ لیے, تم بنا بھیک مانگے اپنی بچیوں کی شادی نہیں کر سکتے ہو, اتنا پیدا کیوں کر رہے ہو؟ مت کرو. اب کوئی تمہیں ڈونیشن دے گا تو تمہاری بچی کی شادی ہوگی, ڈونیشن نہیں دے گا تو نہیں ہوگی. کیسے باپ ہو تم؟ کتنے بغیرت باپ ہو تم. اینی یہ تو میں نے ایسی ویڈیو بنا دی تھی صرف اپنے دونوں بھائیوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے کہ میں نے ابھی ان دونوں کی ویڈیوز دیکھی. تنویر بھائی کی جو کل والی ویڈیو تھی وہ میں نے لنچ ٹائم پہ دیکھی تھی, اور جو ابھی دوسری بنائی انہوں نے میں آن دا وے جب ڈرائیو کر رہی تھی اس ٹائم میں نے دیکھی. اور اپنے دوسرے بھائی جو پنجاب کی شان, ان کی میں نے ویڈیو آتے ہوئے دیکھی ہے. تو دونوں کا بہت بہت شکریہ بھائیوں. آپ نے ساتھ دینا ہے, حق کا ساتھ دینا ہے, ہمارے حق کے لڑائی میں آپ نے ہمارا ساتھ دینا ہے. آپ کا ساتھ رہے گا تو ہم ان کو ایسی انجام تک پہنچائیں گے کہ اپنی شکل دکھانے قابل نہیں رہیں گے یہ. اور یہ بغیر برانڈ جو اپنا منہ چھپاتا پھرے گا, اور اس کی بیوی جو پردہ کر کے گھر سے نکلا کرے گی انشاءاللہ. ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں. خدا حافظ.